अस्सलामुअलैकुम। समर अब्बास आपकी खिदमत में हाजिर है अपने यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, आज की जो पॉलिटिकल स्टोरीज़ हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली और अहम जो बड़ी ख़बर है वो जनाब ये है कि मुस्लिम लीग क़ाफ में बिलाखिर एक वाज़ेह स्प्लिट आ गया है। अब इससे पहले जब ये खान साहब की गवर्नमेंट की रुखसती का टाइम आया तो उस वक़्त आपको याद है कि काफ लीग के पास पहले अपोजिशन वाले चलते रहे, बड़े सख्त बयानात दिए थे परवेज़ इलाही साहब ने खान साहब के हवाले से कि जो फ़ौज है वो उनकी तो नीतियाँ ही बदलती रही है, यानी कि सर तक उन्हें चलाती रही है, साथ खान साहब ने खुद कुछ नहीं सीखा। बड़े तल्ख़ किस्म के बयानात दिए परवेज़ इलाही साहब ने। फिर वो अचानक से खान साहब की तरफ चले गए। जब वो खान साहब की तरफ चले गए तो फैमिली की पार्टी और फैमिली के अंदर से कुछ लोग जो हैं, जिनमें तारिक बशीर चीमा साहब हैं जो खान साहब की कैबिनेट में वज़ीर हाउसिंग थे, वो छोड़ के चले गए, दूसरे कैंप में चले गए खान साहब के अगेंस्ट, यानी कि जो PMLN और PDM वाला कैंप है उस तरफ चले गए। फिर जो अपनी ही जो चौधरी शुजात हुसैन साहब जो कि PMLQ के सरबराह हैं, उनके बेटे चौधरी सालिक हुसैन जो हैं वो भी शहबाज साहब के साथ चले गए। वो भी इस वक्त CPAC वगैरह को देख रहे हैं, चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर को देख रहे हैं, उसके वो मिनिस्टर हैं। जो चीमा साहब हैं वो भी इस वक्त कैबिनेट के अंदर वो भी मिनिस्टर हैं। अब हुआ ये है कि जनाब दूसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब जो है वो खान साहब के बन गए जी कैंडिडेट वज़ीर आला के पंजाब के। और मोनिस इलाही साहब जो है उन्होंने भी खान साहब को बड़ा क्लियरली ये बता दिया कि हम आपके साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे, हमारी ये रिवायात हैं। अब पार्टी के अंदर दीगर लोग भी हैं, जिनमें हुसैन इलाही साहब हो गए, जो चौधरी वजाहत हुसैन साहब के बेटे हैं, चौधरी शुजात साहब के भतीजे हैं, वो भी MNA हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं। अब ये लोगों की समझ नहीं आ रही थी कि ये इन्होंने कहाँ जाना है। कामिल अली आगा हो गए, बाकी लोग हो गए। इतनी बड़ी पार्टी को कि है नहीं है, लेकिन कुछ जो लोग हैं इनके साथ बड़े थोड़े लोग हैं और वो बड़े कमिटेड हैं पार्टी के साथ। अब समझ नहीं आ रही थी कि बाकी लोग कहाँ जाएंगे। तो आज चौधरी हुसैन इलाही जो कि चौधरी वजाहत हुसैन साहब के साहबजादे हैं, MNA हैं, उन्होंने एक क्लियर लाइन ले ली है। एक क्लियर उन्होंने, इससे पहले तो पार्टी में ये नज़र आ रहा था कि शायद ये गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं कि चौधरी शुजात हुसैन साहब जो हैं वो चले गए हैं PMLN और पीपल्स पार्टी की साइड पे, और स्ट्रेटिजिकली एक स्ट्रेटेजिक मूव के तहत जो परवेज़ इलाही साहब उन्होंने खान साहब को कवर कर लिया। इसलिए इस सोच के तहत कि कल को अगर नून की गवर्नमेंट आती है तो चौधरी शुजात साहब उनके साथ जाने वाले जो है वो परवेज़ इलाही साहब का वहाँ पे रास्ता बनाएंगे, और अगर खान साहब की गवर्नमेंट आ जाती है तो परवेज़ इलाही और मोनिस इलाही साहब जो है वो चौधरी शुजात साहब, सालिक साहब और बाकी लोगों के लिए रास्ता बनाएंगे उस तरफ जाने के लिए। ज़ाहिर है इस पार्टी ने अपनी तो इसकी इतनी स्ट्रेंथ नहीं है कि ये खुद से इतनी बड़ी पाकिस्तान की इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स के अंदर ये कोई अहम मुकाम पैदा कर सके या किसी मुकाबले की पार्टी बन सके। अब ये यही 5-6 सीटों की पार्टी है मैक्सिमम, तो इसने किसी न किसी के साथ लग के सियासत करनी है, किसी बड़े सियासी ग्रुप के साथ लग के, किसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के साथ लग के। तो दोनों साइड्स PMLN और PTI दोनों को कवर किया हुआ था अब तक आप लीग ने। ये सोच थी कि शायद ये गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं। लेकिन आज जो हैपनिंग हुई है, आज जो डेवलपमेंट हुई है, चौधरी हुसैन इलाही वाली, उन्होंने बता दिया कि भाई मैंने रास्ते जुदा कर दिए, मैंने फ़ैसला कर लिया। मेरी जो देरीना एक जो मेरी पार्टी के साथ जो मेरी अटैचमेंट थी, काफ लीग के साथ जो मेरी वाबस्तगी थी, आज उसे वो तर्क कर रहे हैं। तर्क करते हुए काफ लीग के साथ अपनी वाबस्तगी को वो हुसैन इलाही साहब के साथ चले गए, सॉरी वो मोनिस इलाही साहब के साथ चले गए। यानी अब परवेज़ इलाही, मोनिस इलाही और हुसैन इलाही ये एक तरफ चले गए। दूसरी तरफ आप देखें तो जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब हो गए, तारिक बशीर चीमा हो गए, और जो सालिक हुसैन साहब हो गए, ये दूसरी तरफ ग्रुप एक दूसरा धड़ा बन गया है। और इसमें अब जो मुलाकातें भी हुई हैं, जरदारी साहब की मुलाकातें हुई हैं, वो भी काफ़ली को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो उनकी तरफ जितने मैक्सिमम लोग आ सकते हैं वो उस तरफ आ जाएं। लेकिन एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये हुई है जनाब के जरदारी साहब ने हमज़ा शहबाज साहब को, जो कि इस वक्त अक़लियती प्राइम मिनिस्टर है, अक़लियती CM है पंजाब के, माइनॉरिटी CM है, उनके पास नंबर जो है 186 का मैजिक नंबर जिस पर CM मुंतखब होना चाहिए वो नहीं है उनके पास। वो 173 के अदद पे खड़े हैं। चले 4 वोट उनके अपने लगा रहे हैं, 177 पे वो खड़े हैं, सॉरी 176 पे खड़े हैं, चूँकि एक बंदा उनका छोड़ गया, पार्टी से रिज़ाइन दे गया नून लीग का। 176 पे खड़े हैं, 186 पे गवर्नमेंट बनती, 10 अभी भी उनके कम है CM के ये जो वोट दरकार होता है। तो अब आगे आ रहा है बजट, बड़ी ट्रिकी सिचुएशन है। अब बजट के वाले से बहुत सारी थ्योरी चल रही हैं कि जी वो अगर 186 वोट ना ले सके, यानी सादा अक्सरियत नहीं ले पाते, अगर जो मनी बिल होता है बजट में उसके वोटिंग के ऊपर, तो फिर वो वजारत आला से ऑटोमेटिकली फ़ारिग हो जाएंगे। और यहाँ शहबाज शरीफ साहब अगर 172 वोट नहीं ले सकते मनी बिल के लिए, तो वो वजारत उज़्मा से फ़ारिग हो जाएंगे।
اب اس میں قانونی ایکچوئل پوزیشن کیا ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ قانونی ایکچوئل پوزیشن یہ ہے کہ اس میں سادہ اکثریت آف دی ہاؤس آپ کو نہیں چاہیے ہوتی، یعنی کہ قومی اسمبلی میں 172 اور صوبائی اسمبلی پنجاب میں 186 ووٹ آپ کو نہیں چاہیے منی بل پاس کرنے کے لیے، بلکہ منی بل پاس کرنے کے لیے اس دن ایوان کے اندر جتنے لوگ موجود ہوتے ہیں فنانس بل کے پیسج کے لیے جتنے لوگ موجود ہوتے ہیں اس کی سادہ اکثریت جو ہے وہ آپ کو چاہیے ہوتی ہے، اس میں میجورٹی ووٹ جو ہے وہ آپ کو چاہیے ہوتا ہے۔ تو اگر 100 لوگ کھڑے ہیں تو 51 اگر ووٹ دے دیتے ہیں اس کے فیور میں تو وہ بجٹ آپ کا پاس ہو جائے گا، حالانکہ بے شک وہاں پہ آپ کی سادہ اکثریت جا کے 186 یا 174 پہ بنتی ہو جا کے یا 172 پہ بنتی ہو۔ تو آج زرداری صاحب ملے ہیں حمزہ شہباز صاحب سے، منسٹریز پورٹ فولیوز اپنی پیپلز پارٹی کے جو لوگ ان کے ساتھ کیبنٹ میں شامل ہیں ان کے پورٹ فولیوز زرداری صاحب نے فائنل کر لیے ہیں، اور ان کے حوالے سے چیزیں ساری فائنلائز کی، اور ساتھ ہی حمزہ شہباز کو یہ گارنٹی دی کہ وہ ہر صورت میں یہ بجٹ جو اگلا آ رہا ہے بجٹ کو پاس کرانا زرداری صاحب نے اپنے ذمہ لے لیا کہ یہ میری گارنٹی ہے، بجٹ آپ کو میں پاس کروا کے دوں گا، میں پرویز الہی کو مینج کر لوں گا۔ یہ زرداری صاحب کی پلاننگ ہے جناب۔ خان صاحب بھی آج بولے، انہوں نے کہا ہے کہ جو ہی عدالت کی طرف سے کوئی چیز واضح ہوتی ہے، یعنی کہ جو ڈائریکشنز آتی ہیں لانگ مارچ کے بارے سے، ہم ان کی فیصلے کو دیکھ رہے ہیں، تو فیصلہ جو ہی آتا ہے وہاں سے تو ہم لانگ مارچ جو ہے وہ ساتھ ہی ساتھ کر دیں گے اسلام آباد کی طرف، اناؤنس کر دیں گے، یعنی تحریک کا سیکنڈ فیز۔ پھر بیچ میں ان کے لندن جانے کی خبریں بھی آ رہی تھیں، لیکن ابھی جو یہاں پہ معاشی حالات بنے ہوئے ہیں لوگوں کی تو بھرکس نکل گئی ہے، پاکستانی عوام کی، آٹا مہنگا، چینی مہنگی، بجلی مہنگی، گیس مہنگی، پیٹرول مہنگا، اور اوپر سے لوڈ شیڈنگ کا عذاب۔ اس پہ لوگ جو ہیں اس وقت جو ان کے جذبات ہیں، خان صاحب کو اس پہ کیپٹلائز کرنے کا، انہی جذبات پہ اپنی ایک تحریک بلڈ کرنے کا پلان ہے، دوبارہ سے بن گیا ہے، لیکن تحریک ابھی چلے گی۔ اس میں میرا جواب آپ کو یہ ہے کہ کم از کم اس جون جولائی میں کوئی تحریک کا سیکنڈ فیز فار ٹائم بینگ اس کم از کم جون کے اندر جو ہے تحریک کا سیکنڈ فیز چلتا ہوا نظر کسی صورت بھی نہیں آ رہا۔ جولائی اگست میں جا کے یہ تحریک کا سیکنڈ فیز چل سکتا ہے۔ ابھی پی ٹی آئی نے اسمبلی میں آنے کا فیصلہ بھی واپس نہیں کیا، چونکہ پیرلل بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، جو ادارے ہیں جو نیوٹرلز ہیں۔ آج بھی خان صاحب نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف اور افواج پاکستان مل کے پاکستان کو بچائیں گے، یہ پاکستان کی بقا کے، پاکستان کی بہتری کے ضامن ہے۔ اب جو افواج کے بارے میں بات ہو رہی ہے ناظرین، آج فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ تھی، بڑی امپورٹنٹ میٹنگ تھی یہ، جس میں ایک تو خطے کو درپیش جو سیکیورٹی چیلنجز ہیں انٹرنلی ایکسٹرنلی ان سب کا جائزہ لیا گیا۔ فارمیشن کمانڈرز کو باجوہ صاحب کی طرف سے، ملٹری کمانڈ کی طرف سے جو موجودہ سیاسی ماحول ہے اس کے حوالے سے بھی اعتماد میں لیا گیا ہے، جو فیصلے ہوئے ہیں جن کے میں نے آپ کو پچھلی اپنی ویڈیوز کے اندر آگاہ کیا ہے کہ ادارے کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ وہ نیوٹرل رہیں گے۔ کسی قسم کی اگر حکومت کو خدشات ہوتے ہیں، خطرات ہوتے ہیں، اسٹیبلٹی متاثر ہونے کا اگر خطرہ ہوتا ہے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے متاثر ہونے کا، تو پھر وہ نیوٹرلٹی توڑ کے پی ایم ایل این کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ اگر کھڑے ہیں تو پھر اس کو وہ نیوٹرل نہیں ہوں گے، یعنی کہ کسی بھی صورت میں یہ چیز طے پا چکی ہے پنڈی کے اندر کہ اس وقت ہمیں سیاسی استحکام چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں اگر اس کو سیاسی استحکام کے لیے موجودہ گورنمنٹ کا ٹینیور کمپلیٹ کرنا، یا کم از کم 7-8 مہینے اس کا برقرار رہنا مزید اگلے چند مہینوں تک، تو ہر صورت میں اس کا بہت ناگزیر ہے پاکستانی معیشت کے لیے، چونکہ آئی ایم ایف پروگرام ہمارا دوبارہ سے ریزیوم ہونے جا رہا ہے، اور آئی ایم ایف کسی پولیٹیکل گورنمنٹ کے ساتھ ہی بات چیت کرنا چاہتا ہے، وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتا۔ اب فارمیشن کمانڈرز کے اندر جو ہے تمام فیصلوں کے اوپر جو ابھی موجودہ گورنمنٹ کی کنٹینیوٹی کے بارے سے جو فیصلہ ہوا ہے اس پہ اعتماد میں لیا گیا، اور اسٹیبلٹی کے بارے سے بتایا گیا کہ ابھی فوری طور پہ الیکشن جو ہے وہ مسائل کا حل نہیں ہو سکتے، کہ اس سے مزید انسٹیبلٹی آ سکتی ہے، چونکہ ایک فریق نے الیکشن کے نتائج کو نہیں ماننا ہارنے والے نے۔ اس میں ناظرین اب سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آج فارمیشن کمانڈرز کا اجلاس ہوا، یعنی کل فارمیشن کمانڈرز کا اجلاس ہوا، اگلے چند روز کے اندر اس کے بعد جو کور کمانڈرز کانفرنس، جو کہ مچ اویٹڈ کور کمانڈرز کانفرنس ہے، وہ ہونے جا رہی ہے اگلے چند دنوں کے اندر، جس میں ایک تو تمام جو یعنی کہ عسکری جو انٹرنلی اور ایکسٹرنلی جو دفاع کے لحاظ سے ہمارے جو فیصلے ہیں ان پہ تو اعتماد میں آبویسلی لیا جانا ہی ہے تمام کور کمانڈرز کو، لیکن جو پولیٹیکل فیصلے ہیں، جو پولیٹیکل صورتحال ہے ملک کی، اس حوالے سے بھی کور کمانڈرز کو اعتماد میں لیا جائے گا، ان کی رائے بھی لی جائے گی، انہیں فیصلوں سے متعلق مکمل طور پر اعتماد میں بھی لیا جائے گا۔ بڑی اس پہ ٹف ڈیبیٹ جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے۔ باقی اس میں جو کور کمانڈرز کانفرنس کا سب سے امپورٹنٹ پہلو یہ ہے کہ اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ اہم ٹرانسفرز ہونی ہیں، یعنی مچ اویٹڈ میں نے اسی لیے ورڈ یوز کیا تھا کہ مچ اویٹڈ اس لیے ہے کہ اس میں بہت سی چیزیں ڈسکس ہونی ہیں پولیٹیکلی بھی،
اور اس کے بعد فوری بعد کچھ اہم محکموں کے اندر تبادلے ہونے ہیں، جن میں ظاہر ہے ایک بہت بڑا تبادلہ جس کے بارے میں پچھلے کئی مہینوں سے کئی ہفتوں سے قیاس آ رہی ہیں، چاہے مگوئیاں پاکستانی صحافتی اور سیاسی حلقوں کے اندر چل رہی ہیں، یعنی کور کمانڈر پشاور کے تبادلے کے حوالے سے اب چیزیں واضح ہو جائیں گی۔ اب خبریں کچھ اور طرح سے بھی آنے شروع ہو گئی ہیں کہ شاید ان کے تعلقات جو ہیں وہ خراب نہیں ہیں باجوہ صاحب کے ساتھ، بلکہ خان صاحب کے ساتھ خراب ہیں۔ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جو فیض حمید صاحب ہیں، خان صاحب نے جو 2 نمبر بلاک کیے تھے ان میں 1 نمبر فیض حمید صاحب کا بلاک کیا تھا، یعنی خان صاحب کے ساتھ ان کے وہ تعلقات نہیں رہے جو پہلے تھے۔ وہ یہ بھی فیل کرتے ہیں کہ خان صاحب کی وجہ سے ان کا کریئر جو ہے وہ سارا داؤ پہ لگ گیا، تباہ ہو گیا ہے۔ تو ان ساری چیزوں پہ اعتماد میں لیا جائے گا۔ اگر ان کا ٹرانسفر ہو گیا پھر تو سمجھیے کہ وہ گیم سے آؤٹ ہے، لیکن اگر ان کا ٹرانسفر نہیں ہوتا اگلی کور کمانڈر کانفرنس کے بعد، اس کا مطلب ہے کہ از ویری مچ ان دا گیم، اور بہت کچھ آنے والے دنوں میں کچھ انٹرسٹنگ چیزیں اس کا مطلب ہوگا کہ ہونے جا رہی ہیں۔ ہمیں بھی اس کا انتظار رہے گا، آپ بھی انتظار کیجئے، لیکن آپ کو آگاہ ضرور کرتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔